नाज़रीन, इशा की 2 रकात सुन्नत मौक़िदा पढ़ने का सही, मुकम्मल और बहुत ही आसान तरीका आज मैं आपके सामने बयान करने वाला हूँ। इस तरीके को सीखने के बाद आप इशा की नमाज को मुकम्मल तरीके से अदा कर पाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मुस्लिम रज़ा हशमती, आप देख रहे हैं अस्करी चमन। नाज़रीन, आप तो ये बात जानते हैं कि इशा की नमाज में टोटल 17 रकात होती हैं। 4 रकात सुन्नत गैर मौक़िदा, 4 रकात फ़र्ज़, 2 रकात सुन्नत मौक़िदा, 2 रकात नफ़ल, 3 रकात वित्र वाजिब, 2 रकात नफ़ल। तो हम जो 4 रकात पढ़ते हैं फ़र्ज़, चाहे इमाम साहब के पीछे पढ़ें या अकेले पढ़ें, तो उसके फ़ौरन बाद जो हम 2 रकात सुन्नत पढ़ते हैं, उसी का तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। याद रखिएगा कि ये तरीका मर्द औरत सबके लिए बराबर है, यानी सबको बिल्कुल इसी तरीके से नमाज अदा करना है। पहले नियत करना है, नियत की मैंने 2 रकात नमाज सुन्नत रसूलुल्लाह की वक्त इशा वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। नियत दोबारा सुन लीजिए। नियत की मैंने 2 रकात नमाज सुन्नत रसूलुल्लाह की वक्त इशा वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। तो तकबीर तहरीमा यानी अल्लाहु अकबर कहकर आपको नियत बांध लेना है और 1 मरतबा सना पढ़ना है। सुनिए गौर से, मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा ताकि आप उसको अच्छी तरीके से याद कर सकें। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। ये पढ़ने के बाद अब आपको 1 मरतबा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। ये पढ़ने के बाद आपको 1 मरतबा सूरे फातिहा यानी अलहम्दु शरीफ पढ़ना है। मैं 1 मरतबा आपको पढ़कर सुनाता हूँ ताकि अगर आपको याद है फिर भी आप अपने अल्फाज को देखिए कि जो मैं पढ़ रहा हूँ उसके मुताबिक है या नहीं। अपने अल्फाज को दुरुस्त करने की कोशिश करिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ये पढ़ने के बाद आपको आहिस्ता से आमीन कहना है। फिर 1 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। फिर आपको कोई सूरत पढ़ना है। जैसा कि मैं बारहा बताता हूँ कि अगर आपको अलग अलग सूरतें याद हैं तो फिर आप हर रकात में अलग सूरत पढ़ सकते हो, और अगर आपको कोई एक ही सूरत याद है, जैसे आपको कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ याद है, तो फिर आप कोई भी नमाज पढ़िए, कोई भी रकात पढ़िए, आप हर रकात में वही एक सूरत पढ़ेंगे तो भी आपकी नमाज हो जाएगी। ठीक है, मैं एक सूरत आपको पढ़कर बताता हूँ। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर। ये आपने पढ़ लिया तो मतलब आपने सूरे फातिहा भी पढ़ लिया, आपने सूरत भी पढ़ लिया। अब आपको अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में जाना है और कम से कम 3 मरतबा सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ना है। कुछ लोग काफ़ी जल्दी में होते हैं, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, पता नहीं क्या पढ़ते रहते हैं। आराम से पढ़ना है सुबहान रब्बियल अज़ीम, जैसा कि मैंने आपको बताया। उसके बाद रुकू से उठते वक्त आप पढ़ेंगे समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द। मर्द औरत दोनों को पढ़ना है। ठीक है, उसके बाद बिल्कुल आप सीधा खड़े हो जाएंगे। ऐसा ना करें कि अभी रुकू से आप खड़े हुए और फ़ौरन आप सजदे में चले जाएं, ऐसा नहीं करना है। तादील अरकान जो है वो नमाज में वाजिब है, यानी हर रुकन को सही तरीके से अदा करना। तो आप रुकू से उठें, बिल्कुल सीधा खड़े हो जाएं, फिर आप इत्मीनान के साथ अल्लाहु अकबर कहकर पहले सजदे में जाएं और 3 मरतबा पढ़ें सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। उसके बाद आप अल्लाहु अकबर कहकर पहले सजदे से सर उठाएं, बैठ जाइए इत्मीनान के साथ। 2 सजदों में ना इत्मीनान रखा करो, ऐसा नहीं कि एक सजदा किया फिर दूसरा सजदा कर दिया, ऐसा नहीं।
پہلا سجدہ آپ کریں، پھر اطمینان سے بیٹھیں اور دوسرے سجدے میں جانے سے پہلے ایک مرتبہ یہ تسبیح پڑھیں، اللہم رب اغفرلی، یہ آپ کو پڑھنا ہے۔ پھر آپ کو اللہ اکبر کہہ کر دوسرے سجدے میں جانا ہے اور بالکل پہلے سجدے کی طرح آپ کو دوسرا سجدہ کرنا ہے۔ یہ کرنے کے بعد اب آپ کی ہو گئی ایک رکعت مکمل۔ اب آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے دوسری رکعت کے لیے، ٹھیک ہے۔ دوسری رکعت میں آپ کو خیال رکھنا ہے، کوئی بھی نماز پڑھو، دوسری، تیسری، چوتھی، کسی بھی نماز میں آپ کو ثنا اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دوبارہ نہیں پڑھنا ہے۔ تو دوسری رکعت آپ کو شروع کرنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے، پھر آپ کو سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھنا ہے، پھر آہستہ سے آمین کہنا ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر کوئی سورت پڑھنا ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلی رکعت میں ایک سورت آپ کو پڑھ کر بتایا، اب دوسری رکعت میں ایک سورت پڑھتا ہوں، وہ سنیے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ آپ نے پڑھ لیا۔ اب پھر بالکل پہلی رکعت کی طرح آپ اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائیں گے، 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھیں گے، پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ اور ربنا لک الحمد کہتے ہوئے رکوع سے سر اٹھائیں گے، پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں گے اور آپ کو 2 سجدہ کرنا ہے بالکل پہلی رکعت کی طرح، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے سجدہ کر لیا، اب آپ کو بیٹھ جانا ہے قاعدے میں، جس کو تشہد کہتے ہیں کچھ لوگ، اور وہاں پر بیٹھ کر التحیات، درود ابراہیمی، دعائے معصورہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک ایک چیز پڑھ رہا ہوں، کافی غور سے سنیے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ ایک بات یاد رکھنا، آپ کو انگلی اس طرح اٹھانا ہے، دیکھو سننا، دیکھو میں کیسے اٹھا رہا ہوں، اشہد ان لا الہ الا اللہ، لا پہ اٹھانا ہے، الا اللہ پہ گرانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور عورتوں کو جیسے یہ ران ہے تو ایسے رکھنا ہے اور ایسے اٹھانا ہے، ایسے گرانا ہے، اور مردوں کو ایسے کرنا ہے، ٹھیک ہے، دکھ رہا ہے نا آپ کو، ایسے، ٹھیک۔ یہ میں نے بتا دیا آپ کو تاکہ آپ کو پتہ رہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے درود ابراہیمی، جو میں پڑھ رہا ہوں وہی پڑھو تو زیادہ اچھی بات ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ ہو گیا درود ابراہیمی۔ اب بات آتی ہے دعائے معصورہ کی۔ اگر آپ کو دعائے معصورہ یاد ہے تو آپ کو دعائے معصورہ پڑھنا ہے، اور اگر دعائے معصورہ نہیں یاد ہے تو اس کی جگہ پر آپ کو ایک مرتبہ یہ دعا پڑھنا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ دعا ایک بار پڑھنا ہے۔ اور دعائے معصورہ جو ہے نا، دیکھو دعائے معصورہ کہتے ہیں وہ دعا جو حدیث پاک میں بیان کی گئی، تو دعائے معصورہ الگ الگ ہے اور کافی لوگ پڑھتے ہیں، کچھ لوگ کچھ پڑھتے ہیں، کچھ لوگ کچھ پڑھتے ہیں، تو دعائے معصورہ آپ جو بھی پڑھو گے آپ کی نماز ہو جائے گی۔ جیسے کہ میں 1-2 پڑھ کر بتاتا ہوں جو اکثر لوگ پڑھتے ہیں، سنیے غور سے۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک ورحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ ایک تو یہ ہے، اور یہ بھی پڑھتے ہیں لوگ، اللہم اغفر لی ولی والدی ولمن توالد ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک مجیب الدعوات برحمتک یا ارحم الراحمین۔ تو یہ ہو گئی آپ کی دعائے معصورہ۔ اب آپ بالکل آخری میں ہیں آپ، تو اب آپ کو سلام پھیر دینا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس طرح آپ کو کہنا ہے، اور اپنی جو نگاہ ہے وہ کندھے پر رکھنا ہے، ٹھیک ہے، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ اس طرح، یہ مرد اور عورت دونوں کے لیے، ٹھیک ہے، مرد اور عورت دونوں کو اپنی جو نگاہ ہے سلام پھیرتے وقت وہ کندھے پر رکھنا ہے۔ تو اس طرح آپ
عشاء کی 2 رکعت سنت موقدہ ادا کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ طریقہ آپ کافی بہتر طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ کسی اور نماز کے بارے میں یا کسی اور چیز کے بارے میں اگر آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، اور یہ طریقہ آپ کو کیسا لگا وہ بھی کمنٹ کر کے بتائیے۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔